فماذا بعد الحق الا الضلال. اس اللہ کو چھوڑ کے چار کاغذ کے نوک اکٹھے کر کے گھر میں جاؤ. جس زندگی کی تمنا کرتے ہو وہ یہاں نہیں ہے, نہیں ہے, نہیں ہے. تم پیپر دے رہے ہو موج کرنے نہیں آئے. دنیا آئیڈیل ہوم نہیں ہے, یہ ایگزامینیشن ہال ہے. یہ آئیڈیل ہوم نہیں بن سکتا. وہ کیا گھر ہے جو مٹ جائے, وہ کیا زندگی ہے جو موت کا شکار ہو جائے, وہ کیا جوانی ہے جو بڑھاپے کا شکار ہو جائے, وہ کیا صحت ہے جسے مرض کھا جائے, وہ کیا خوشی ہے جسے غم کھا جائے, وہ کیا بہار ہے جسے خزاں نکل جائے, وہ کیا اجالا ہے جسے اندھیرا نکل جائے, وہ کیا صبح ہے جس کی شام ہو جائے, وہ کیا دن ہے جس کی رات ہو جائے. یہ کچھ نہیں ہے. ہاں ہاں تم چاہتے ہو تو تھوڑا صبر کر لو, چار دن اللہ رسول کے آگے سر جھکا دو. یلا تو بتا میں کیا کروں, یا رسول اللہ آپ بتائیں میں کیا کروں. جو کہیں وہ کر دو, جہاں سے روکیں وہ رک جاؤ, تو تھوڑا سا انتظار کر لو, پھر اللہ کا اعلان سنو. اعلان سنو جنت کے دروازے پر, جنت کے دروازے پر. میرے بندو زندگی مبارک اب موت. تم چاہتے تھے نا زندگی ہو, موت نہ ہو. چلو اب موت. دنیا میں زندگی گزار کے آئے تو لمبی زندگی میں پھر بڑھاپے کا تمہیں تصور ہوگا, تو تمہیں خیال نہ آئے کہ موت نہیں ہے تو لمبی زندگی ہے تو بڑھاپے کا کیا بنے گا. تو سنو سنو, ہمیشہ جوانی مبارک ہو, بڑھاپا ختم. پھر تمہیں خیال آئے گا کہ جوانی میں بیمار ہوتے تھے تو بیکار ہو جاتے تھے, تو پھر جوانی اور بیماری آئے گی پھر کیا بنے گا. تو سنو سنو سنو, بیماری ختم, صحت مبارک ہو. پھر تمہیں خیال آتا ہوگا کہ صحت بھی ہو, جسم بھی ہو, زندگی بھی, اور پیسہ نہ ہو تو وہ کس کام کی جوانی. تو سنو سنو سنو, ہمیشہ کی بادشاہی مبارک ہو. اب غریبی تمہارے قریب سے نہیں گزرے گی.